अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपके मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, आज प्रोग्राम का आगाज़ हम इस गुड न्यूज़ से करेंगे कि फ़ाइनली मॉनेटरी पॉलिसी में कमी की गई और कंसेक्यूटिव ये थर्ड मॉनेटरी पॉलिसी है, इसकी अनाउंसमेंट हुई आज के दिन। 200 बिप्स की कमी की गई, यानी कि 17.5 पे अब फाइनली इंटरेस्ट रेट आ चुका है। शरह सूद में कमी कर दी गई है, जो काफ़ी अरसे से अवेटेड थी और बिजनेस कम्युनिटी की डिमांड थी कि अब जो है वो एक अग्रेसिवली कमी की जाए। लेकिन ये अग्रेसिवली नहीं, बट सस्टेनेबिलिटी के साथ थोड़ी सी फाइन ट्यून करके, थोड़ी सी चीज़ों को मैनेज करके। और साथ साथ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जब गवर्नर जमील अहमद साहब ने जब बताया कि ये जो शरह सूद है इसमें कमी की जा रही है और इसकी कमी को इस चीज़ पे इन्फ्लुएंस किया जा रहा है कि हमारे पास जो इन्फ्लेशन है इसके नंबर वाज़े तौर पे कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी कि अब इन्फ्लेशन हमारे पास 9.6 पे आ गई है। इट मीन्स कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ रूम टू रिड्यूस दी मॉनेटरी पॉलिसी। अब या पॉलिसी रेट कम होगा तो इससे उधार सस्ता होगा, बिजनेसेस ईजी होंगे, एक्सपेंशन ईजी होगी। और साथ साथ ये देखा जाएगा कि अब जो कि एक हॉल्ट सा था बिजनेसेस में, या फिर एक थोड़ा सा उधार के हवाले से, फाइनेंसिंग के हवाले से जो इश्यूज थे वो सॉर्ट आउट होंगे। सो लेट्स सी कि अब आने वाले दिनों में, यानी कि नेक्स्ट पॉलिसी अनाउंसमेंट में और मजीद कमी की जाती है और जो बिजनेस कम्युनिटी की डिमांड है कि 15% पे आ जाए और जो फिस्कल ईयर जब ख़त्म हो तो सिंगल डिजिट पे पॉलिसी अनाउंसमेंट, पॉलिसी रेट आ जाए, तो मे बी इट इज़ पॉसिबल। सो आज हम इसके ऊपर डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ 23rd SCO समिट जारी है और अगेन ये पाकिस्तान के लिए भी खुशाइन बात है कि ये पाकिस्तान में है और ये इसके अंदर तमाम जो एक रीजनल डेवलपमेंट है, रीजनल कनेक्टिविटी है, इसको देखा जा रहा है कि कैसे एक म्यूचुअल कोऑपरेशन, एक हम कह सकते हैं कि कंट्रीज़ के अंदर करके बिजनेसेस को, यानी कि इकॉनमी को, और साथ साथ जो हमारे म्यूचुअल जो बेनिफिट्स हैं उनको कैसे कर्टेल किया जाएगा। तो आज इसके ऊपर डिटेल बात करेंगे। रीजनल जो हमारे इश्यूज़ होते हैं, रीजनल फ्रेट के हवाले से बात करें तो ये कम हो जाते हैं जब एक कनेक्शन म्यूचुअली आ जाए। तो आज हम इस चीज़ के ऊपर ज़रूर डिस्कस करेंगे कि म्यूचुअल बेनिफिट्स कितना ज़रूरी हैं हमारे पास, और ख़ासकर जो ये SCO समिट जारी है और इसके जो पर्क्स होंगे वो हम कब रिसीव करेंगे, आने वाले दिनों में क्या क्या हो सकता है, और हमारे जो म्यूचुअल जो एक रिलेशंस हैं वो कितना स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं। तो इसके ऊपर ही बात करेंगे। स्टॉक मार्केट का आपको एक जल्दी से रैप बता दें कि आज के दिन स्टॉक मार्केट ने, ऑफ कोर्स हम कह सकते हैं कि पूरा वीक एक एंटिसिपेशन में देखा जा रहा था मॉनेटरी पॉलिसी के, तो यहाँ पे हमारे पास 365 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है आज के दिन। और मार्केट के जो नंबर्स हैं वो 79,017 पे आके आज मार्केट का क्लोजर हुआ है। इट मींस कि यहाँ पर हमारे लिए जो स्टॉक मार्केट की एक अट्रैक्टिवनेस है या अट्रैक्शन है वो बरकरार है। और हम यकीनन कल जो लास्ट डे होगा, ट्रेडिंग सेशन होगा, उसमें भी देखेंगे कि मार्केट इसको बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिवली, बहुत ही ज़्यादा उसको वेलकमिंग नोट शेयर करेगी। सो वी हैव ए वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। खुशामदीद कहते हैं, हमें ज्वाइन किया है मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब ने। आप मेंबर हैं नेशनल असेंबली के, फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं PCCI के, और साथ साथ मेंबर हैं स्टैंडिंग कमेटी ऑफ फाइनेंस एंड कॉमर्स के। खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमें ज्वाइन किया है हुमायूं इकबाल शामी साहब ने। आप प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान इकोनॉमिक फोरम के, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और कामरान नासिर साहब हमारे साथ ओवर स्काइप मौजूद हैं, उनको भी वेलकम करते हैं। आप इकोनॉमिक अफेयर्स स्पेशलिस्ट हैं, MD हैं, CEO हैं AGP लिमिटेड के। सो वेलकम टू द शो कामरान नासिर साहब। बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं इख्तियार बेग साहब से पूछना चाहूँगी सर, सबसे पहले जो आज की एक हम कह सकते हैं कि एक इवेंट है उसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। SCO समिट स्टार्ट हो चुकी है, पाकिस्तान भी इसमें एक अच्छे तरीके से हम कह सकते हैं मेज़बानी कर रहा है। तो क्या देखते हैं कितनी ज़्यादा रीजनल डेवलपमेंट होनी है, और जो एक कनेक्शन है हमारे साथ म्यूचुअल बेनिफिट्स का वो कितना ज़्यादा मजबूत हो जाएगा? नताशा, अगर आप दुनिया के सक्सेसफुल मॉडल को ट्रेड के एनालाइज करें तो सबसे कामयाब मॉडल रीजनल ट्रेड का आपको मिलेगा। देखिए, रीजनल ट्रेड में वो ममालिक जो एक दूसरे के रीजन में पाए जाते हैं उनकी आपस की ट्रेड जो है वो रीजनल ट्रेड कहलाती है। इसमें आप अमेरिकन, कैनेडियन, मैक्सिको ब्लॉक है, दूसरा पे यूरोपियन यूनियन का 27 ममालिक का ब्लॉक है, तीसरा आसियन का एक ब्लॉक है, चौथा हमारा होता था सार्क का, होता है बल्कि। लेकिन आप अगर क्वांटम को एनालाइज करें तो सबसे ज़्यादा जो है वो अमेरिका का और यूरोपियन यूनियन का। अमेरिकन ब्लॉक में 68% ट्रेड आपस में, यूरोपियन यूनियन में 53% ट्रेड आपस में, आसियान में 26% ट्रेड आपस में, हमारा सार्क का ब्लॉक जो है वो उसमें से 5%।
کی ٹریڈ ہے، وہ بھی اس لیے کہ جو ممالک ہیں اس میں آپس میں ڈپلومیٹک اینڈ پولیٹیکل ایشوز ہیں، انڈیا پاکستان کے ایشوز ہیں وغیرہ. ان میں جو چیز سب سے زیادہ فیور کرتی ہے وہ فریٹ کاسٹ. تو ایک بہت چھوٹی سی چیز ہے. ایک بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ آپس میں ٹیرف کنسیشن دیا جاتا ہے. یعنی جو ریجنل بلاک ہیں جیسے ایس سی او، تو ایس سی او ممالک نے آپس میں ٹیرف کنسیشن ہے، ڈیوٹی کی ایگزمپشن دے دی ہے، کسٹم ڈیوٹی کی. تو ڈیوٹی اور ٹیکسز کی جب ایگزمپشن ہوتی ہے تو آپ وہ چیزیں آپس میں امپورٹ اور ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. آپ کے جو ٹریڈرز ہیں ان کو فائدہ پہنچتا ہے. تیسری چیز یہ ہے آف کورس لاجسٹک کاسٹ کم ہوتی ہے، وہ فائدہ ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج 2-3 بڑی اچھی چیزیں آپ کے یہاں سے اٹھ کے ہم نے وہیں ایس سی او میں جانا ہے. جی جی اور وہ 2 دن یہ کانفرنس رہے گی، کل بھی ہے پورے دن. اور وہاں کے بزنس مین بہت بڑی تعداد میں، چیمبرز، وہاں کے فیڈریشنز کے نمائندگی آئے ہیں جن سے ہمارا انٹریکشن ہوگا. جی. اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے گڈ نیوز یقیناً آپ نے بتلائی جس کا ہمیں سب کو انتظار تھا، وہ ڈسکاؤنٹ ریٹ میں کمی ہے. اور میری گیس بھی یہی تھا کہ 2% تک ہوگا، کیونکہ اس سے زیادہ ایک دم سے کرنے میں اسٹیٹ بینک انٹرسٹڈ نہیں ہے. ان کو ڈر یہ ہے کہ انفلیشن دوبارہ کہیں نہ بڑھ جائے، شوٹ نہ کر جائے. تو بالکل کوشش اپروچ ہونی چاہیے. تو آج 2% ایک خاطر خواہ پرسنٹیج ہے، کم ہوا ہے، اور 17.5 کے اوپر ڈسکاؤنٹ ریٹ ہو گیا ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں اس کو واپس جا کے سنگل ڈیجٹ 9% پہ یا 10% پہ. اگر یہ وہاں پہنچے گا تو بورنگ بڑھے گی، آپ کی پرائیویٹ سیکٹر کریڈٹ بڑھے گا، جو بینک قرضے لیتے ہیں بینکوں سے قرضے وہ بڑھیں گے، اور پرائیویٹ سیکٹر کریڈٹ شرنک ہو رہا ہے، یعنی کم ہو رہا ہے، وہ ایکسپینڈ ہوگا. تو یہ 3-4 چیزیں ہیں جس سے معیشت میں بہتری آئے گی، آپ کی ایکٹیویٹیز بڑھے گی، ایکسپورٹ بڑھے گی، نئے ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے. یہ سب چیزیں منسلک ہیں ایک دوسرے سے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آج مانیٹری پالیسی میں 2% کمی کی گئی ہے، اور یہ اسٹاک ایکسچینج نے ایک دم سے ریئیکٹ کیا. 360 پوائنٹ آپ نے دیکھا کہ اس میں اضافہ کیا گیا، شوٹ کرا انہوں نے. تیسری چیز جو اس کی ایک خوشائند بات ہے وہ یہ ہے کہ ہماری بورنگ سستی ہوگی. ہم اس وقت جتنا بھی ریونیو لے رہے ہیں اس سے آدھے سے زیادہ ہم سود کی ادائیگی میں کر رہے ہیں. اور سود ہمارا پہنچ گیا تھا 22% ڈسکاؤنٹ ریٹ تھا، تو بینکوں کے شرح سود 24% پہنچ گئی تھی. یہ تو خودکشی ہے. 24% پہ کوئی صنعت جو ہے کامیاب نہ ہو سکتی ہے، نہ ادا کر سکتی ہے سود، نہ پرنسپل کی ادائیگی کر سکتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ لوگوں نے پھر اپنا لون وغیرہ ایڈجسٹمنٹ کرا کے، اور انہوں نے اپنا جو لون ہے یا کریڈٹ ہے اس کو کم سے کم کرا تاکہ سود کی ادائیگیاں زیادہ نہ ہوں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس بار وہ کم ہوا ہے، تو اب وہ مزید نئے قرضے لینے پہ جائیں گے جس سے معاشی سرگرمیاں جو ہیں وہ ایکسپینڈ ہوں گی. تو یہ اچھی بات ہے. جو چیز جس کا انتظار ہے وہ آئی ایم ایف کا گڈ نیوز ہے کہ وہ بھی انشاءاللہ میں مل جائے. وہ بھی اسی منتھ میں ہی آئے گی، اسی مہینے میں. اس میں ہمیں جو ایکسٹرنل پیمنٹ میں شارٹ فال ہے تھوڑا، اس کے لیے ایشورنسز لے کے ان کو دینے ہیں. اور یہ جو بات کی جاتی ہے کہ جی ایجنڈے میں نہیں ہے پاکستانی، ان کا ہر ممالک کا اسٹاف لیول ایگریمنٹ مختلف ڈیٹس میں سائن کیے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے مطابق ان کو وہ لا کے بورڈ میں اپروول دیتے ہیں. اور مجھے پوری اللہ کی ذات سے امید ہے، میری اورنگزیب صاحب سے بھی بات ہوئی ہے اور جام صاحب سے بھی ہوئی ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کو وہ ایشورنس جو مل جائیں گے. اس لیے کہ ہم کو فچ کی اور موڈی کی کریڈٹ ریٹنگ میں اضافہ ہوا، بہتری ہوئی ہے. ہمیں موڈی نے بھی اپ گریڈ کرا ہے، ہمیں فچ نے بھی اپ گریڈ کیا. اچھا اختیار بیگ صاحب، بڑی ساری چیزیں ہوئی ہیں اس منتھ کے اندر. ہم دیکھیں تو پالیسی ریٹ بھی اب دیکھیں آج کے دن اناؤنس ہوا، کمی کی گئی. ساتھ ساتھ اس منتھ کے اندر جو ہے وہ یہ ایس سی او سمٹ بھی چلیں، یہ بھی ایک ایونٹ ہے. اور اب ٹیکس کے حوالے سے بھی جو ایک ڈیڈ لائن ہے وہ بھی اسی منتھ کے اینڈ میں ہے. آئی ایم ایف کے حوالے سے بھی یہی منتھ ہے ایکسپیکٹڈ کہ ہو جائیں گی تمام چیزیں فائنل. تو میں کامران ناصر صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ منتھ کچھ زیادہ ہی ایک اکانومک ریوائول یا اکانومک ریولوشنری تھوڑا سا ایک امپیکٹ دے گا، یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، کیا سمجھتے ہیں؟
देखिए, इकोनॉमिक रेवोल्यूशन तो नहीं मैं कह सकता, मगर ये ज़रूर मैं कह सकता हूँ कि जिसे कहते हैं कि अच्छे मुस्बत किस्म के आपको नताइज मिलना शुरू हो रहे सर हैं। रेवोल्यूशन भी इंटरेस्ट कहते रेट हैं, खुशी हो जाएगी थोड़ी। रेवोल्यूशन में तो जैसे कहते हैं ना कि बिल्कुल ही, लेकिन रेवोल्यूशन ये जरूर हो सकता है कि जब इंटरेस्ट रेट कम हुआ, आईएमएफ हो जाए, और एससीओ के अंदर भी कुछ ऐसी चीजें होनी चाहिए कि जिसके बाद एक पॉजिटिव सेंटिमेंट बहुत आगे की तरफ चला जाए। तो सर्टेनली एवरीथिंग इज ऑन द कार्ड्स, बट आई थिंक सबसे ज्यादा खुशाइन बात यह है कि इंटरेस्ट रेट कम हुआ, 2% से कम हुआ। गुंजाइश समझी जा सकती है कि इसमें अभी बहुत ज्यादा की थी, लेकिन स्टेट बैंक का जो भी स्टांस है उससे मैं इसलिए एग्री करता हूं क्योंकि हमें एक गलती को दोबारा दोहराना नहीं है। वो गलती ये है कि आपको इन्फ्लेशन को अंडर चेक रखना है, और साथ साथ आपने जितनी भी इंपोर्ट्स के ऊपर से रिस्ट्रिक्शंस उठाई थी उनको भी अंडर चेक इसलिए रखना है कि पाकिस्तान का ये प्रॉब्लम रहा है कि जब भी इंटरेस्ट रेट डाउन होते हैं आपकी इंपोर्ट्स इतनी तेजी से बढ़ती हैं कि जिसको जी। एक्सपोर्ट प्रोसीड्स और रेमिटेंसेस मैच नहीं कर पाती हैं और दोबारा आप इसी सर्कल में वापस जाते हैं। और ये कोई ऐसा कदम नहीं है। सेंट्रल बैंक इंडिया का भी अपनी पॉलिसी को इसी तरीके से चलाता था कि अपनी इंपोर्ट्स को रिस्ट्रिक्ट करता था वहां तक कि जहां तक एक्सपोर्ट प्रोसीड्स के साथ वो लेकिन मैच कामरान करता साहब था। बड़ा मुश्किल हो गया था बिजनेस कम्युनिटी के लिए ये समझना कि इतना ज़्यादा ये इन्फ्लेशन कम हो चुकी है, अग्रेसिवली कम करना चाहिए, जबकि अग्रेसिवली बढ़ाया भी गया था। जी, बात सही है आपकी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखें ना, पाकिस्तान एक तो आईएमएफ में है। आईएमएफ में होने की वजह से बहुत सारे इकदाम गवर्नमेंट ले नहीं पाती है। इसमें गवर्नमेंट को कम से कम कसूरवार ठहराना इसलिए चाहिए क्योंकि अवाम की जो ख्वाहिशात हैं उन पे अमल शायद उस तरीके से करना वहां पे पॉलिसी लेवल पे मुमकिन नहीं होता कि उसको उस रफ्तार से मैच किया जाए। और आपको एक इदारे को भी लेके चलना पड़ता है। जब तक पाकिस्तान आईएमएफ के इस चुंगल से नहीं निकलेगा, जिसमें सबसे जरूरी ये है कि पाकिस्तान में फिस्कल डिसिप्लिन आए, तो मैं तो ख्वाहिश ये करता हूँ कि मैं गवर्नमेंट के वो इकदाम देखूं कि जहां पे अपने खर्चे गिराए जाएं या अपने टैक्स नेट को बढ़ाया जाए। ये दो जी। तरीके हो सकते हैं जिससे कि आप फिस्कल साइड को अपना मैच कर सकते हैं। तो दैट इज एन इम्पॉर्टेंट एरिया। जहां आपने शुरू में एससीओ की बात की, मेरा ये ख्याल है कि इख्तियार साहब ने उसको ब्रीफली तो टच अपॉन कर लिया। देखें, इकोनॉमिकली बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन पाकिस्तान में सरमायाकारी आने के लिए एक चीज का होना बहुत जरूरी है, दैट इज कि टेररिज्म को कंट्रोल किया जाए। एससीओ वो प्लेटफॉर्म है जहां पॉलिटिकल बात भी होती है, इकोनॉमिक एक्सचेंज ऑफ व्यूज भी होते हैं और इकोनॉमिक फ्लेक्सिबिलिटीज भी आती हैं, और वहां पे आप अपनी सिक्योरिटी की गुफ्तगू भी करते हैं। पाकिस्तान को ये इशू उठाना चाहिए कि जितनी दहशतगर्दी इस वक्त बलूचिस्तान के थ्रू हमारी नेबरिंग कंट्री इंडिया कर रही है, इसको रोकने की और इस पे आवाज उठाने की भरपूर तरीके से बड़ी सख्त जरूरत है, क्योंकि डिस्टेबलाइज अगर किसी कंट्री को करना हो तो वहां पे टेररिज्म को बढ़ा दिया जाता है। तो मेरे ख्याल में ये बड़ा एक मुख्तर फोरम होगा जहां पे ये गुफ्तगू की जाए, अलोंग साइड सर्टनली पाकिस्तान इकोनॉमिकली। ऑब्वियसली पाकिस्तान की अगर आप जोग्राफिकल सिचुएशन देखें या पोटेंशियल कंट्री का देखें, वो इतना वसी है कि एनी स्टेप टेकन इन द राइट डायरेक्शन उसके आपको बहुत ही जबरदस्त नतायज जो है वो मिलते हैं। ये वाली चीज मेरा ख्याल है कि एससीओ जैसे प्लेटफॉर्म पे डिस्कस भी हो, और पाकिस्तान ट्रेड कंसेशंस के साथ साथ किस तरीके से बाहमी ट्रेड को इंक्रीज किया जा सकता है। राइट। क्योंकि अगर आप ग्लोबली देखेंगे, एससीओ में जो मेंबर नेशंस हैं ये 30% ऑफ जीडीपी, ग्लोबल जीडीपी को रिप्रेजेंट करते हैं, और तकरीबन दुनिया की 40% वर्ल्ड पॉपुलेशन और 80% जोग्राफिकल एरिया कवरेज है यूरोप और एशिया की। राइट। इट्स अ मच बिगर प्लेटफॉर्म, जो कि जिन लोगों को नहीं समझ उनको बताने के लिए ये नंबर्स मैंने दिए ताकि एक अंदाजा कर सकें कि दिस इज अ ह्यूज प्लेटफॉर्म, इट प्रेजेंट्स ह्यूज अपॉर्चुनिटीज, और कैपिटलाइज करने की इसको जरूरत है। आई एम श्योर कि हमारी जितनी भी कॉमर्स मिनिस्ट्री और जितनी भी ट्रेड बॉडीज और ये सब जा रहे हैं, इन्होंने इस एजेंडा पे प्री हैंड वर्किंग की होगी, और उस वर्किंग का नतीजा हम आने वाले दिनों में इंशाल्लाह जरूर देखेंगे। वेल डिटेल और काफ़ी आपने क्विकली चीज़ों को बहुत मैनेज किया, सही से कमेंट किया। मैं हुमायूं साहब से पूछना चाहिए साहब कि एक तरफ हमारे पास ये ऑप्शन एंड अपॉर्चुनिटी मौजूद है कि आज हम म्यूचुअली डिस्कशन करने जा रहे हैं बिजनेसेस पॉइंट ऑफ व्यू से, और ख़ासकर जैसे कि इख्तियार साहब ने और कामरान साहब ने एम्फसाइज किया कि हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है कि हम अपने जो रीजन है उसके अंदर एक डेवलपमेंट, एक वाया हम कह सकते हैं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, ये बिजनेसेस कैप्चर कर सकते हैं जो पाकिस्तान के लिए नीड ऑफ द आवर भी है, क्योंकि हम ऑलरेडी एक डेट ट्रैप में, अगर हम लोन लेने जाते हैं तो हमें उसे रीपे करना होता है। तो क्या ही अच्छा हो कि हम बिजनेसेस लें ताकि एक अच्छे से फ्लरिश करें। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत सही बात की मेरा साहब ने जो बताया कि एससीओ का, वो बड़ा अच्छा डिटेल बताया उन्होंने। अब यहाँ मसला कुछ जो पैदा हो रहा है हमारे इसमें कोई शक नहीं कि रीजनल ट्रेड जो है उससे अच्छी कोई चीज़ नहीं पाकिस्तान के लिए।
لیکن جو مسئلہ پیدا ہو رہا ہے وہ پولیٹیکل ڈفرینسز کا پیدا ہو رہا ہے. اب پولیٹیکل ڈفرینسز یہ ہے کہ ہمارے دونوں بارڈرز کے اوپر افغانستان بارڈر ہمارا جو ایس سی او کے ساتھ جو لنک ہے رشیا کے ساتھ جو ہمارا لنک ہے یا جو ہماری سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ جو لنک ہے وہ تھرو افغانستان ہے. اس طرف جو انڈیا جو ہے انڈیا خود بھی ایس سی او کا ممبر ہے اور وہ بہت بڑی اکانومی ہے, دنیا کی اس وقت تقریباً 30 نمبر کی اکانومی بن چکا ہے وہ. اب مسئلہ یہ ہے ہم ایک افغانستان اور یہ پاکستان جو ہے ایک قسم کا سینڈوچ بن چکا ہے ان چیزوں کے اندر. اب ہماری جو ٹریڈ ہے یا جو وہ لنکس بنتے ہیں وہ افغانستان اور اس طریقے سے ہوں گے. ہمارے جو پولیٹیکل ڈفرینسز جو ہمارے افغانستان میں چل رہے ہیں جو اس وقت اور جو ہمارے انڈیا کے ساتھ چل رہے ہیں اس کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑا ایشو کریٹ ہو رہا ہے جو اکنامک ریوائیول کا. تو جو میں یہ ایک مسئلہ اگر حل ہو جاتا ہے, اور ایس سی او کا پلیٹ فارم میں اس لیے ایس سی او کے پلیٹ فارم کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہوں کہ ریجنل کنٹریز ہیں, اس میں رشیا بھی ہے, اس میں چائنا بھی ہے اور یہ بہت بڑے کنٹریز ہیں. اور انڈیا جو ہے اس کی بڑی خواہش ہے کہ وہ اس طرح کا کوئی اس کا پاس لنک ہو, سینٹرل ایشیا جانے کا, رشیا جانے کا لنک, اور وہ پاکستان کے تھرو نکلتا ہے. اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی اور لنک نہیں موجود ہے. ایون یورپ جانے کا بھی جو لنک ہے وہ پاکستان کے ذریعے اس کا لینڈ روٹ. تو اب مسئلہ کہنے کا یہ ہے کہ اگر اس چیز کو ہم وہاں پر ایمفیسائز کر سکیں کہ یہ جو اگر کل ہمارے جو ڈفرینسز ہے, کشمیر کا ایک ایشو ہے ہمارا, بیسیکلی ایشو ہے, اگر یہ ایشو کو وہاں پر کوئی ایس سی او اپنے طور کے اوپر اس کو ایک بیک ڈور چینل سے کر لے, وہ کس طریقے سے کر کے کوئی اس مسئلے کا کوئی ایک ایسا وائبل سلوشن نکلا ہے جس سے پاکستان کا یہ کیونکہ ادروائز جو سیکورٹی کونسل میں بھی ہم نے دیکھ لیا, اسمبلیز میں بھی دیکھ لیا, او آئی سی کے فورم پہ بھی دیکھ لیا, تو یہ مسئلہ حل ہونے کا نہیں. لیکن یہ پلیٹ فارم جو ہے یہ مسئلہ, اس میں یہ کیپیبلٹی موجود ہے کہ یہ اس مسائل کو اگر وہ یہ پولیٹیکل ہمارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں تو اس کا فائدہ صرف پاکستان کو نہیں, اس کا فائدہ پاکستان سے زیادہ انڈیا کو ہوگا, کیونکہ اس کے پاس ایک لینڈ روٹ مل جائے گا اس کو پورے کا پورا سینٹرل ایشیا سے اور رشیا تک جاتے وقت اس کو جو ملتا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اس کے لیے. یورپ کا روٹ اس کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے, لینڈ روٹ. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلے جو ہیں اگر حل ہو جاتے ہیں تو پھر یہ ایس سی او کی ہمیں اس کی جو صحیح جو اس کی وہ افادیت ہے وہ ہمیں مل سکے گی. اور ڈیفینیٹلی اگر صرف ٹریڈ ہی نہیں ہوگی, اس کے بعد انویسٹمنٹ بھی آئے گی. اور پھر اسی طریقے سے یہ افغانستان کا بھی جو, کیونکہ اگر پاکستان اور انڈیا کے معاملات سیٹل ہو جاتے ہیں تو پاکستان میں جو بھی ناز صاحب نے بھی بات کی ٹیررزم کی جو بات کی, وہ ٹیررزم تھرو افغانستان ہو رہی ہے, لیکن اس کے پیچھے بھی سب کو معلوم ہے انڈیا کی بیکنگ ہوتی ہے, پیسہ تو اسی کا استعمال ہوتا ہے اس کے پیچھے, تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. یعنی یہ جو ایک اچھا آپ سمجھ لیجیے کہ بزنس انوائرمنٹ ہوتا ہے, انڈسٹریل اور بزنس انوائرمنٹ ہوتا ہے, وہ ٹھیک ہو جائے گا. تو اس مسئلے میں ورنہ پاکستان کے اندر کوئی ان بلڈ تو کوئی خرابی نہیں ہے. جو پوٹینشیل پاکستان کے اندر ہے جتنا گرو کرنے کا, وہ تو بہت کم کنٹریز ہیں جن کے پاس یہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں ایس سی او میں اس کو پاکستان کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے کہ یہ پولیٹیکل ڈفرینس, اسی کیونکہ سارک کی بات کی کہ سارک بھی اس لیے ناکام ہوا کہ پولیٹیکل ڈفرینسز تھے. اگر پولیٹیکل ڈفرینسز نہ ہوتے سارک بھی بہت بڑا فورم بن سکتا تھا, ریجنل ہے, سب سے اچھا ہے. دیکھیں نا ایک ٹریڈیشنل, یہ تو سارے تقریباً سارک کے کنٹری تو وہ تھے جو کسی زمانے میں ایک کنٹری رہے تھے, اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا تھا ان میں اتنی ہوموجینٹی. ٹرو آپ نے بالکل صحیح بات کہی ہے, اور آپشنز ہمارے پاس موجود ہیں اور یہ پلیٹ فارم ہمیں ایک رائٹلی ڈائریکشن دے سکتا ہے. بالکل, میں استعمال کرنے کی بات ہے. مرزا صاحب سے پوچھنا چاہوں گی پلیز, اختیار بیگ صاحب یہ بتائیے کہ ایک طرف ہمارے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ ہم اپنی چیزوں کو اور اپنے بزنس کو بھی مارکیٹ کر سکتے ہیں, اور رائٹلی ہمارے پاس جو ہمارے گرجز جو ہم ہولڈ کیے ہوئے ہیں یا پھر جو ہمارے جو ایک ایشوز ہیں جو کہ ہمارے بزنسز اور اکانومک ایک ترقی ہے اس کو روک رہے ہیں, ان کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. تو کیا کیا چیزیں ہیں جو ٹریگر کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, میں نے جو اپنے اس سے پہلے والے سیگمنٹ میں یہ کہا تھا کہ نافٹا, یورپین یونین اور آسیان, یہ ہمارے پاس 3 سکسیسفل ماڈل ہیں. نافٹا میں ٹریڈ 68% ہے آپس میں, یورپین یونین میں 53% ہے. تو آپ ریجنل ٹریڈ کا ماڈل جو ہے وہ کامیاب ماڈل ہے, اس کو اپنائیں. اور ریجنل ٹریڈ میں یہ بہت بڑی 40% کی پاپولیشن ہے, ٹریڈ انویسٹمنٹ کا پوٹینشیل ہے, ٹرانزٹ ٹریڈ آپ فروغ دے سکتے ہیں کیونکہ لینڈ لاک کنٹریز بھی اس میں آتے ہیں, اور جہاں آپ کی پورٹ ایک رول پلے کریں گی. آپ کے پاس گودر پورٹ اب آیا ہے, اس سے پہلے کراچی اور پورٹ قاسم بیرا تھا. تو یہ تمام پورٹ جو آپ کی ڈیپ واٹر پورٹس ہیں یہ لینڈ لاک کنٹریز کی امپورٹ میں مدد کر سکتے ہیں. افغانستان کی تو ایک ہے, لیکن اس میں ہم نے صحیح طرح سے اس کو نہیں استعمال کرا, اسمگل کو اس سے
ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा है और ईरान से और अफ़गानिस्तान से गुड्स ऑफिशियल चैनल के बजाय स्मगल हो रही हैं, जिसमें डीजल है, जिसमें स्क्रैप है, जिसमें और दूसरी अशिया हैं। कहने का मेरा मकसद ये है कि अब ये SCO का जो शंघाई ताउन तंजीम का ब्लॉक है, ये नया ब्लॉक है। हम बात करते हैं न्यूअर मार्केट की, हम बातें करते हैं अब इस वक्त 9 मार्केट पे हमारा पाकिस्तान का 10 मार्केट पे बिजनेस चल रहा है, इससे एक्सपोर्ट नहीं होती। आपको रीजन नए लुक अफ्रीका और ये शंघाई ताउन तंजीम के जो इतने बड़े मालिक 40% इस इलाके की आबादी को कैटर करते हैं, उसमें घुसना होगा। और फिर बेशुमार फार्मास्यूटिकल, IT, मिनरल्स, फूड सिक्योरिटी, ये सब अनलिमिटेड आपके पास लिमिट्स पड़ी हुई हैं जो आप इनकैश कर सकते हैं। तो मेरा कहने का ये है कि रीजनल ट्रेड इज़ ए सक्सेसफुल मॉडल। SCO का रीजनल ट्रेड का आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है, वो लोग चल कर आए, सरमायाकार उनके यहाँ पर हैं, चैम्बर्स एसोसिएशन के लोग आए हैं। 2 दिन हमारी सरीना में उनके साथ मुसलसल मुलाकातें हैं जी। और उसके बाद हुकूमती वज़रा वगैरह भी आके पाकिस्तान का पोटेंशल और पाकिस्तान में सरमायाकारी का और ट्रेड का जो कैपेसिटी है उसके ऊपर बात करेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इसमें हमें नई राहें और नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो हमें मिलेंगी, बशर्ते कि हमें इसको प्राइवेट सेक्टर ओरिएंटेड रखें। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कभी भी बिजनेसेस नहीं बढ़ते। ये लेकिन आपके पास जो आपके इश्यूज होते हैं वो या हर्डल्स होते हैं वो तो हटा दिए जाते हैं। जितने गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अग्रीमेंट्स होते हैं वो बड़े एक बेनिफिशियरी साबित होते हैं बिजनेसेस के लिए। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट इन्वेस्टमेंट के नहीं होते, इसमें प्राइवेट सेक्टर जो आ रहे हैं वो हमारे प्राइवेट सेक्टर के साथ। जैसे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात करें तो ये तो एक इस टाइप के, वो तो हुकूमत को प्रपोज किया हुआ होता है। हमारी फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स, तमाम चैम्बर्स, ये उन ममालिक में जिनका पोटेंशियल होता है, ऑलरेडी हम फ्री ट्रेड मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स कर रही है। लेकिन बदकिस्मती से सवाए 2-3 ममालिक के ज़्यादातर का फ्री ट्रेड में फ़ायदा उन ममालिक को हुआ है। हाँ, श्रीलंका का एक है और एक GSP प्लस यूरोपियन यूनियन ममालिक ने हमें दिया था, ड्यूटी फ्री एक्सपोर्ट है अभी भी वो है, वो अभी भी है, एक्सटेंशन भी हुआ है। और हम बात कर रहे थे अभी दिस इज द रीजन कि हमारे रीजन के अंदर जो भी हम कह सकते हैं कम्पिटिटिवनेस है, इसको बढ़ाने में बहुत मदद कर रहा है ये GSP प्लस स्टेटस, क्योंकि बांग्लादेश जो है वो काफ़ी एक हम कह सकते हैं टैरिफ जो है वो एक चीप ऑफर करता है और हमारे पास टेक्सटाइल के बिजनेस को ऑफर करने के लिए ये ऑप्शन मौजूद है। हमें 10% ड्यूटी देनी पड़ रही थी यूरोपियन यूनियन को एक्सपोर्ट करने से, जिससे हमारी मसनूआत महंगी हो जाती थी। टेक्सटाइल की जो भी हम एक्सपोर्ट करते थे, टॉवल और गारमेंट्स वगैरह, उस पर 10% इजाफी हो जाता था। exactly. अब जब GSP प्लस मिला है तो ये 10% ख़त्म हो गया। अब यहाँ से जो एक्सपोर्ट होती है ड्यूटी, लेकिन वही बात है ना, हमारा इलेक्ट्रिक टैरिफ बढ़ गया है तो वो हमारे जो टेक्सटाइल पर इंडस्ट्री है उसको फायदा नहीं हो रहा है। ये एक अलग डिबेट है। 2 चीज़ों से मार खा रहे हैं, कोई 2.5 चीज़ नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं। एक, हमारी एनर्जी टैरिफ जो है 15 सेंट्स है जी, जबकि हमारे खत्ते के ममालिक, चाहे वो इंडिया ले लें, बांग्लादेश ले लें, दूसरे ममालिक ले लें, 15% के बजाय 8% है। तो पहला काम जो हमने सही करना है वो हमें पावर टैरिफ पे बिजली के निर्ख 8%, 9% से ज़्यादा हम अफोर्ड कर ही नहीं सकते। और दूसरी चीज़ जिसकी मार हम खा रहे थे नताशा, वो था मार्कअप रेट। हमारा 24% पहुंच गया था, अब फिर 19.5 हुआ, इन्फ्लेशन भी तो 38% पहुंच गई थी। और सवाल ये, अच्छा, एक चीज़ कामरान नासिर साहब ने बहुत हाईलाइट की थी ऑस्टेरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो बीइंग अ गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव आप क्या समझते हैं ऑस्टेरिटी के हवाले से क्या मेजर्स हैं? बिल्कुल, देखिए, हमें 2 ही तरीके होते हैं, रेवेन्यू बढ़ाएं जी और अखराजात कम करें तो आप जाके सस्टेन कर सकते हैं। हमने अखराजात कम करने के लिए बहुत मेजर्स लिए। अभी स्टेट ओन इंटरप्राइजेस SEOs को हमने कानून बदला है और अब SOEs का अब उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को हम चेंज कर सकते हैं। पावर दी गई है काबीना को और वो चेंज करके प्रोफेशनल लोग ला रहे हैं, अखबार में एडवर्टाइज करके ला रहे हैं। ये वो इदारों को देख रहे हैं जिसमें ब्लीडिंग इतनी ज़्यादा है। डिस्कोस ख़ास तौर से इसमें जो बिजली सप्लाई करने वाली कंपनियां हैं,
लेस्को और फेस्को और सब इसमें it's फेस्को a long तो queue, एक तो जी। ये चीज़ है। दूसरे 17 बिलावल साहब ने कहा था कि 17 वजारतें ऐसी हैं जो अभी बंद हो सकती हैं 18th अमेंडमेंट के बाद, जिसको हमने नहीं करा है। वापडा को बंद कर रहे हैं, बिल्कुल पीआईए को काफी ऑप्शन करने जा measures रहे दिए हैं, गए हैं लेकिन PIA हमने के हवाले पीआईए के लिए करा है कि आप उसके लिए गोल्डन हैंडशेक या उसमें पूल में उनको लेके जाएं। हम नहीं Right. चाहते कि चले उनके पीआईए की बात हो चूल्हे रही है बंद ना, हों। मैं कामरान नासिर साहब से पूछूंगी। कामरान साहब, पीआईए की प्राइवेटाइजेशन के हवाले से देखा आपने, मेजर्स लिए गए और प्राइवेटाइजेशन का जिक्र जो इख्तियार बेग साहब भी कर रहे हैं कि एसओईज की प्राइवेटाइजेशन ज़रूरी है। कैसे देखते हैं ये तमाम मेजर, और ख़ासकर गवर्नमेंट का जो आपने सवाल किया था वो मैंने इनको भी पहुँचाया और इनसे भी पूछा, तो क्या लगता है आपको कि अब जो हालात हैं बिजनेसेस पॉइंट ऑफ व्यू से वो कैसे वायबल होने वाले हैं? सॉरी, देखिए बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो दो सबसे इंपॉर्टेंट चैलेंजेस में, एक तो इंटरेस्ट रेट था। अब जैसे कि आईएमएफ की अपनी प्रोजेक्शन है कि बाय द एंड ऑफ नेक्स्ट ईयर, कैलेंडर ईयर, आपका इन्फ्लेशन जो है वो सिंगल डिजिट में चला जाएगा। तो कोई शक नहीं है कि इंटरेस्ट रेट यहाँ से गिर के बाय द एंड ऑफ नेक्स्ट ईयर ये तकरीबन 11-12% के आसपास होना चाहिए, और उससे नीचे जाने की भी गुंजाइश होगी, बट लेट्स सी हाउ इट प्लेस। ये तो पहली बात रही। दूसरी बात ये है कि आपकी एनर्जी कॉस्ट को नीचे लाने के लिए गवर्नमेंट को एक बहुत स्ट्रॉन्ग मेजर लेना पड़ेगा, बिकॉज जिस तरफ आपके एनर्जी रेट्स हैं इसके ऊपर भी बिजनेस वायबिलिटी जो है ये पॉसिबल नहीं है। सिर्फ बिजनेस ही नहीं, बल्कि अब तो आपकी डोमेस्टिक जो पॉपुलेशन है वो इससे इतने बुरे तरीके से हिट हो रही है कि आपको उसको मैनेज करने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और आज ही मैं अखबार में खबर पढ़ रहा था कि कुछ प्राइवेट इदारे इस किस्म के हैं जिन्होंने गवर्नमेंट को खुद से अप्रोच किया है कि जो ये सॉवरेन गारंटी वाले उनके प्लांट्स पाकिस्तान में लगे हुए हैं जिनमें डॉलर बेस्ड रिटर्न मिल रहा था, जी। वो उसको पीकेआर कन्वर्ट करना चाहते हैं। सिर्फ पीकेआर में कन्वर्ट करना ही नहीं चाहते, बल्कि साथ साथ उसके अंदर वो थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी भी दिखाने के लिए शो कर तैयार रहे है। हैं। तो फाइनली ये गुड न्यूज़ आ गई है आईपीपीस के हवाले से। नताशा, क्योंकि मैं इन्वॉल्व था जी, इसमें, जी। हमारे लिए जो डिफ़ॉल्ट पे अल्लाह ना करे पाकिस्तान का भी होता तो एनर्जी सेक्टर उसको डुबोता, और उसमें मेन आईपीपीस थे। आईपीपीस से हम पिछले 6-8 महीने से प्रेशर डाला हुआ था, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही थी, फेडरेशन से, चैम्बर। अब अल्लाह का शुक्र है कि ये कि finally आईपीपीस ice उन break हुई 4 है। चीज़ों पे जी। जो हमारे थे, पहला कैपेसिटी सरचार्ज के बगैर अब एग्रीमेंट होगा, और गिव एंड टेक की बुनियाद पे, और जो बिजली दी जाएगी वही चार्ज की जाएगी। ये नहीं होगा कि आप बिजली सप्लाई ना करें और कैपेसिटी चार्ज की मद में चार्ज करें। दूसरा, डॉलर का जो प्रॉफिट का मैकेनिज्म था। तीसरा, जो इक्विटी के ऊपर गारंटेड रिटर्न था 17%, उसको कम करने के लिए, और उनके वो यूनिट जो बंद पड़े हुए हैं। और तीसरी चीज़, जो कोयले पर हैं, जो इम्पोर्टेड कोयले पे, उनको कन्वर्ट इंशाल्लाह Right. लोकल कोयले पे किया जाए। बिल्कुल, ये चीज़ों बिल्कुल। से आईपीपीस जो हैं, जो एक खौफनाक बिल्कुल आईपीपीस का शक्ल इशू था। इख्तियार कामरान कर नासिर चुके साहब, आप थे, प्लीज अल्लाह ने कंप्लीट चाहा वो कीजिएगा। हाल हो जाए। जी एग्जैक्टली। सो देखिए, ये एनर्जी कॉस्ट का नीचे आना ये बेइंतहा इम्पोर्टेंट है। इसके बगैर आपका बिजनेस सर्वाइवल या बिजनेसमैन का ग्रो करना, क्योंकि ये जो है ना, ये कैश 22 बन जाता है। एक तरफ इंटरेस्ट रेट ऊपर था, दूसरी तरफ अगर वो नीचे आ रहा है तो आपकी एनर्जी कॉस्ट जो है वो उसको ऑफसेट कर रही है ड्यू टू द राइज। मैन्युफैक्चरिंग साइड बहुत ज़्यादा मुतासर, और दूसरा डोमेस्टिक जो आपकी यूटिलिटी है उसमें बहुत सख्त प्रॉब्लम है। देखिए, एसओईज को प्राइवेटाइज करना ये तो एक गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है कि वो बिजनेस में इन्वॉल्व हो, ये बात तो गिवन है। और ये बात हम कब से कह रहे हैं कि जितनी भी आपकी पब्लिक सेक्टर एंटिटीज हैं जो कि लॉस मेकिंग है, खासतौर पर उनको तो फौरी तौर पर बंद करें। आप 2.5-3 अरब डॉलर की जो ब्लीडिंग करते हैं ये फौरी तौर पर रुक जाएगी, और ये टैक्स पेयर का पैसा आ जाता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि ऑस्टेरिटी मेजर्स की कमेटी भी बनी थी, उस कमेटी में से अभी हाल ही में एक बंदे ने रिजाइन भी किया। आई एम होपिंग कि वो अच्छे तरीके से मजीद काम करेगी, क्योंकि सिर्फ एसओईज का मसला नहीं है, मसला गवर्नमेंट के अदरवाइज अखराजात भी बहुत ज्यादा हैं, उनको कम बिल्कुल करने सर, की इसके अशद ऊपर भी जरूरत देखा जाएगा। जब कमेटी बनी है तो यकीनन इसके ऊपर काम भी होगा। कामरान साहब, आईपीपीस के हवाले से जो आज के दिन जो न्यूज़ आई है, और एक आईपीपी आई थिंक है जो ज़्यादा अभी फ्लेक्सिबिलिटी शो कर रहे हैं, तो क्या लगता है आपको कि इससे कितना फ़र्क आएगा बिजली के बिलों पे? देखिए, वो एक आईपीपी से तो नहीं आएगा, ऑब्वियसली ये बड़ा कॉम्प्लेक्स इशू है, लेकिन एक रास्ता खुल सर, गया है बूंद कि बूंद ही कतरा कतरा ही समंदर बनता है, तो यकीनन कुछ ना कुछ तो होगा ही। कुछ ना कुछ तो होगा। जो एक आगे आ रहा है और एक ने पैर सामने रखा है, तो गवर्नमेंट वैसे भी इंगेज करना चाह रही थी। गवर्नमेंट की अपनी बड़ी ख्वाहिश थी और इसमें कोशिश भी की जा रही थी। देखें, फॉरेन साइड के ऊपर इस मायदे को टच करना या रीनिगोशिएट करना वो ज्यादा मुश्किल काम है, क्योंकि आपका
جو فورن سورن گارنٹیز ہوتی ہیں ان میں پوزیشننگ گورنمنٹ کی فرق ہوتی ہے اور وہ کل کو انویسٹمنٹ کو متاثر کرتی ہے. لیکن پاکستان میں رہنے والے وہ لوگ جو کہ پاکستان کی معیشت کا ہر وقت حصہ ہیں, انہوں نے یہاں سے پیسے بھی کمائے ہیں, اور اگر میں آپ کو کھل کے بات بتاؤں تو یہ آئی پی پیز میجر پروفٹس کر چکی ہیں. آج کے رائٹ. دن میں اگر یہ فلیکسیبلٹی پرووائڈ کی جائے گی تو یہ قوم کے لیے بھی اچھا ہے, ان کی طرف سے ایک خوشائن قدم ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن یہ ایک بے انتہا ضرورت ہے, اور بجلی کے بلوں میں ریڈکشن اچھی خاصی آپ کر سکتے ہیں اگر صرف پاکستان بیسڈ آئی پی پیز ہی اس کو اپنی چیزوں کو گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے خوش اسلوبی سے اگر اس کو کر اور لیں. کچھ آئی پی پیز تو اون بائی گورنمنٹ ہے, تو وہ بھی تو اس پہ بھی تو کچھ فلیکسیبلٹی ہو سکتی ہے نا. وہ سب بالکل ہو سکتی بالکل ہو سکتی ہے. Right. یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. ساتھ ہی ایک اچھی خبر آپ کو اور بھی دیتے ہیں کہ سینٹرل بینک کے گورنر ابھی وہ کر رہے تھے ایک اپنی پریس بریفنگ. مانیٹری پالیسی کے بعد, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ایکسٹرنل فائنینسنگ تھی وہ ارینج ہو گئی ہے. اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ریکوائرمنٹ پوری ہو گئی ہے تو یقیناً یہ بیان اگر ان کی طرف سے آیا ہے تو آپ آئی ایم ایف پہ Right. جلد آنے والی خبریں جو ہیں وہ بہت اچھی آ سکتی ہیں. سو آئی آلویز ٹیل کہ ہمارے لیے جو اکانومی کے لیے وہ سفر مشکل تو ہے لیکن بہتر ضرور ہوگا. میں ہمایوں صاحب سے پوچھوں گی. ہمایوں صاحب, ایک طرف ہمارے پاس جو ایشوز تھے ٹیرف پوائنٹ آف ویو سے سب نے اپلی کی, چاہے وہ ہم چیمبرز کی بات کریں, چاہے وہ ہم ڈفرینٹ ایسوسیشنس کے حوالے سے بات کریں, لیکن سب کی ایک ہی خواہش تھی کہ بزنسز ہونے چاہیے. تمام جو بزنس کمیونٹی ہے جو بہت عرصے سے پاکستان میں بزنس کر رہی ہے, وہ نہیں چاہتی کہ وہ اپنا بزنس شفٹ کریں کہیں اور. وہ چاہتے ہیں کہ وہ ٹیکس بھی دیں, بھرپور ٹیکس دیں, اور سپر ٹیکس میں بھی انہوں نے حصہ لیا, آپ نے دیکھا ہوگا. لیکن وہ یہ جی جی بالکل, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ مجبوراً نہیں, بہت سارے لوگ دینا مجبوراً از ناٹ دا رائٹ ورڈ, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ طریقے سے جو ہے وہ پاکستان میں بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ بن جائے. تو کیا لگتا ہے اب الیکٹرک ٹیرف اگر آئی پی پیز کے پوائنٹ آف ویو کو ڈسکس کرنے کے بعد کم ہوتا ہے تو کتنا یہ ہیلپ فل ہوگا؟ آلدو آج صرف ایک نے ہی بات کی ہے, یقیناً آگے اور بھی آئیں گے. نہیں, بات یہ ہے کہ یہ اصل میں مسئلہ یہ ہے اس میں, یہ جو آئی پی پیز کی جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اس کے اندر جس چیز کو کیا جا سکتا ہے اور جس سے شاید وہ خوفزدہ بھی ہیں کہ الٹیمیٹلی شاید یہ ہو, جس کی وجہ سے وہ ڈیفینیٹلی نیگوشیٹنگ ٹیبل پر آئیں گے, وہ ہے کہ ان کا فورنزک آڈٹ ہو جائے. وہ اسے بچنا چاہ رہے ہیں. اگر یہ فورنزک آڈٹ ہو جاتا ہے تو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کتنی اوور اس میں آپ نے جو ہے اوور انوائسنگ ہوئی ہے, اس کے اندر جو پروجیکٹ کاسٹ ہے اس کو کتنا انفلیٹڈ ریٹ پہ بنایا گیا ہے, پھر ٹیرف کی جو ڈٹرمنیشن ہوئی ہے, پھر اس کے ساتھ جو وہ اس کا ہوتا ہے آپ کا ہیٹ ویلیو ہوتی ہے, پھر اس کا جو آئل کا جو کنزمپشن ہے, تو یہ اگر اس کا فورنزک آڈٹ ہو جاتا ہے اور وہ کسی کریڈیبل انٹرنیشنل فرم کے ساتھ ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد ان کے پاس جو چاہے پاکستان کی آئی پی پیز ہوں یا باہر کی آئی پی پیز ہوں, ان کے پاس پھر یہ جو وہ ایک ڈراوا ہے کہ ہم دنیا میں چلے جائیں گے, وہ لنڈن اس میں آربیٹریشن میں چلے جائیں گے, اگر وہ چلے بھی جائیں گے تو وہاں سے وہ پٹ جائیں گے. اس لیے کہ فراڈ میں جہاں پر فراڈ کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے, جہاں پر کوئی ایک مال پریکٹسز کا آ جاتا ہے معاملہ, وہاں پر وہ اس کو, کیونکہ وہ ایک کہتے ہیں جو آدمی کے وہ کورٹ میں بھی یہ بات کہی جاتی ہے کہ جب آپ آتے ہیں کسی کورٹ سے کوئی ریلیف سیک کرنے کے لیے تو یو ہیو ٹو کم ود اے کلین ہینڈس. تو وہ کلین ہینڈز نہیں ہیں. آپ نے اگر یہاں پر کسی طریقے سے کوئی مال پریکٹسز کی ہیں, کوئی کسی قسم کا ایسا کیا ہے جس سے نقصان پہنچایا گیا, یا کوئی آپ نے انڈر ہینڈ ڈیلنگز کر کے کوئی چیزوں کو لیا ہے, تو پھر وہ لوگ جیت نہیں سکیں گے اس کیس کو, تو وہ کبھی بھی نہیں جائیں گے. اس لیے میرا خیال ہے ان کے لیے بھی, ان کو بھی اس چیز کا فائدہ نظر آ رہا ہے کہ یہ پاکستان میں اگر ہم اس کو بیٹھ کے نیگوشیٹ کر لیں. اور اتنی ساری عوام کی بھی ایک ریکویسٹ ہے نا, عوام بھی پریشان ہے, برا حال ہے بجلی کے. عوام تو پس گئی نا, عوام تو پس گئی ہے, عوام تو کئی طرح سے پس چکی ہے. اب جو ٹیکس میں اس وقت جو بجلی کا بل پے کر رہا ہوں نا, اس کے 3 کمپوننٹ ہے. ایک تو میں بجلی کا بل پے کر رہا ہوں جو کہ بجلی کا ایکچول ٹیرف ہے, ایک اس کے اوپر ہے جو میں ٹیکسز پے کر رہا ہوں, اور تیسرا وہ ہے جو نہیں پے کر رہے میں ان کے بدلے میں پے کر رہا ہوں. تو میں نے تو اسی چینل پہ آپ کے پی ٹی وی میں نے یہ کہا تھا, یہ ڈسکوز کا جو بہترین سلوشن ہے وہ یہ ہے کہ ان کو پرائیویٹائز کرنے کی بجائے ان کو پروونشل گورننس کے حوالے کر دیا جائے, کیونکہ پروونسز کی رٹ ہوتی ہے, وہ اس کی ریکوری ہو جائے گی, اس کی تھیفٹ ختم ہو جائے گی. جو وہ تھیفٹ ایلیمنٹ ہے وہ ہر ایک کو فائدہ ہوگا, ہر ڈسکو کو فائدہ ہوگا وہ. لیکن لائن لاسز بہت زیادہ ہیں, لائن لاسز اتنے زیادہ نہیں ہیں جتنے تھیفٹ ہے. وہ جو تھیفٹ ہے اس کو بھی لائن لاسز میں ڈال دیا جاتا ہے, اس کو بھی لائن لاسز میں ڈال دیا جاتا ہے کہ جی لائن لاسز ہو گئے, وہ ایک کور دے دیا جاتا ہے. لائن لاسز ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, ہوتے ہیں لائن لاسز, لیکن اتنے نہیں ہوتے جتنے وہ تھیفٹ ہوتی ہے. جو مطلب ایسے بھی فیڈرز ہیں
جو کہ جہاں 90% وہاں ریکوری نہیں ہو رہی, تو اب وہاں پھر لائن لاسز چلیں کیا بات. چلیں تو سر, یہ جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس لیے میرا خیال ہے وہ نیگوشیٹ کرنا چاہیں گے اس میں. اور پھر دوسری جو وہ بات آ رہی ہے کہ پاکستانی روپی میں آنے کا, وہ بھی ان کا ایک فائدہ ہے. سر یہ ٹاپک آج کا ہم ایس سی او کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور آئی پی پیز کے اوپر ہم چلے گئے ہیں, تو ایس سی او کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پھر میں اختیار ایس سی او کے حوالے سے میں نے جو بات کی, ایس سی او کا جو پاکستان کے لیے جتنی اہمیت ہے ایس سی او کی, میں سمجھتا ہوں پاکستان کسی بھی آرگنائزیشن جو ہے اس سے کہیں زیادہ ہے ہماری اس کی اہمیت ہے. او آئی سی بھی ہو, ہماری یہ جو دوسری ریجنل ہماری ایک اور ایکو ہے اس سے بھی, اور ایون سار, اس لیے کہ اس کے اندر دنیا کے بہت بڑے بڑے پلیئرز ہیں. مثلا آپ دیکھیں چائنا ہے جو دنیا کی دوسری نمبر کی اکانومی بن چکی ہے, انڈیا اس طرف ہے جو کہ تیسری نمبر کی اکانومی بن گیا ہے, سینٹرل ایشیا کے ساتھ ٹریڈیشنل ہے, رشیا ایک بہت بڑی وہ اکانومی بھی ہے اور اس کی ایک ملٹری ویلیو ہے, وہ ایک بہت بڑی سیکنڈ وہ ہے. تو یہ سارا اگر یہ بلاک بن جاتا ہے تو یہ ایک زمانے میں کوئی, میں سنا تھا, پڑھتے تھے کہ وہ ایک تھا کہ وہ رشیا کا یہ ایک منصوبہ تھا کہ ایشین وہ کوئی سیکورٹی کا ایک بنانا چاہتے تھے یہاں پر, کہ سوویت یونین جب تھا کہ اس کا ایشیا کی اپنا ایک سیکورٹی کا بنے. تو یہ تقریباً ایک قسم کا مور اور لیس اکنامک سیکورٹی اور وہ دونوں ملا کے یہ چیز بن جائے گی. لیکن پاکستان جو اس سے گین کر سکتا ہے, میں سمجھتا ہوں ہم وہ جو ہمارے جو ایک لانگ سٹینڈنگ ڈسپیوٹس ہیں انڈیا کے ساتھ پرٹیکولرلی, جن کی وجہ سے یہ سارا کرائسس ہمارے ہاں کریٹ ہو رہا ہے کہ ہمارے اکانومی بھی گرو نہیں کر پا رہی ہمارے, اور اس کی وجہ سے میں نے آپ کو بتایا نا کہ انڈیا بھی اس وقت پھنسا ہوا ہے کیونکہ اس کی کنیکٹیوٹی کے لیے پاکستان کے علاوہ کوئی اور اس کے پاس سولوشن نہیں ہے. تو اس طرح جتنے بھی اختلافات ہوں لیکن بزنسز اگر ہو جائیں تو فریٹ کے حوالے سے اور جو دونوں کنٹریز ہیں ان کو فائدہ ہو سکتا ہے, خاص کر پاکستان کے لیے فائدہ ہو سکتا ہے. بالکل. یہ دیکھیں ہمارے یہاں کاٹن کی فصل اور انڈیا کی کاٹن فصل مورلیس ایک ہی کوالٹی ٹائپ کی ہے. ہمارے یہاں شارٹ فال ہوتا ہے. ہمارے یہاں 8 ملین بیلز پہ آ گیا تھا 13 ملین بیل سے, بلکہ 16 ٹریڈ ود انڈیا بند تھا. واگا بارڈر سے ٹرک آتا تھا پہلے ہمارے ملوں میں اور اب چلا جاتا تھا, اب ایک ہفتے بعد اور منگا لیتے تھے. لیکن اب کیونکہ واگا بارڈر یا انڈیا کے ساتھ ٹریڈ بند تھا تو ہم نے امریکہ سے, ایجپٹ سے, سینٹرل ایشین سے منگائے, ہمیں ایک ساتھ اسٹاک کرنا پڑا. تو یہ سب وہ چیزیں ہیں جو آپ کی مقابلتی ثقت کو متاثر کرتی ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں سوچ میں تھوڑی سی تبدیلی لانی پڑے گی کہ ٹریڈ کو علیحدہ رکھیں, سیاسی اختلافات اور ڈپلومیٹک ایشوز کو آپ علیحدہ رکھیں, اور اس کے بعد چلیں اس سے قریب آئیں گے. جب ٹریڈ بڑھے گی تو آپ پابند ہوں گے اپنے سیاسی ڈسپیوٹ کو حل کرنے کے لیے, کیونکہ آپ کے ٹریڈ اتنے. آپ امریکہ کا جو انویسٹمنٹ ہے, امریکہ کا جو بڑی کمپنیاں جو چین میں انویسٹمنٹس ہیں, وہ امریکہ کو کوئی ایسا سخت قدم نہیں اٹھانے دیتی جو چین پہ یا اس کے اکانومی پہ ایڈورس افیکٹ آئے. تو ہمیں اینڈ آف دی ڈے یہی ایک سبق سیکھنا ہے کہ ریجنل ٹریڈ کامیاب ماڈل ہے. انڈیا کے ساتھ ہم اپنے ٹریڈ کو کھولیں اور اس ڈسپیوٹس اپنی جگہ ہیں ان کو ساتھ ساتھ لے کے چلیں, لیکن ہماری اکنامکس بہتر ہو جائے گی. پاور کو ہمیں کم کرنا ہوگا. 7 اور 8 سینٹ سے زیادہ خودکشی ہے اور اس پہ آپ لا سکتے ہیں. اور ایک بات اور صحیح کر دوں, یہ ایک آئی پی پی نہیں آیا ہے, ایک نے تو آج بیان دیا ہے. یہ منسٹر صاحب کے ساتھ ایک ہفتے سے میٹنگ ہو رہی ہے. آج ان کو طبیعت یا کووڈ تھا تو میں بات نہیں کر سکا, وہ ماسک پہن کے آئے تھے. لیکن یہ کافی سارے آئی پی پیز ہیں جن کے ساتھ مذاکرات چل رہے ہیں حکومت کے. 24 پوائنٹس جو ہیں وہ گورنمنٹ نے بنائے ہیں, یہ پروپوز کیے ہیں, اور اس کے اوپر جو ہے یہ ماڈل بنایا ہے. گڈ نیوز انشاءاللہ جلدی ملے گی. یہ آئی پی پی کا جو کینسر ہے اب وقت آ گیا ہے کہ اس کو ختم ہونا ہے. اختیار صاحب, بالکل. میں ایس سی او کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گی, کامران ناصر صاحب, لاسٹ منٹس ہیں, آج کے دن یہ کانفرنس سٹارٹ ہوئی ہے, کتنا امپورٹنٹ ہے یہ پاکستان کے لیے؟ ایک تو میزبانی کرنا, اور دوسرا یہ کہ ہمارے جو آپ نے ٹیررسٹ ایشو بولا تھا کہ لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بہتر ہے, پاکستان ایک امن پسند ملک ہے اور ساتھ ساتھ وہ چاہتا ہے کہ بزنسز بھی ہوں, تو کتنا امپورٹنٹ ہے ایسی سمٹس کا ہونا؟ دیکھیں بہت امپورٹنٹ ہے, یہ بہت ساری چیزوں کو ڈیمونسٹریٹ کرتا ہے. جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کی سیکیورٹی فورسز کی ایک ول ہے, کیونکہ بے شک ان ساری چیزوں میں کہنا بڑا آسان ہوتا ہے, لیکن جب جو آپ کے جوان اس میں اپنی جان دیتے ہیں, یہ کوئی آسان کام نہیں, اور ہم سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ان کی وجہ سے
آپ امن و امان کی صورتحال دیکھتے ہیں. سو پاکستان اس سائڈ پہ کمیٹڈ ہے میرے خیال میں. اس میں جو بیہائنڈ دا سینس جو ایکٹرز انوالوڈ ہیں ان کے اوپر کھل کے گفتگو ہونی چاہیے, کیونکہ آئی تھنک کہ جو میں نے ابھی انڈیا کا سٹانس بھی دیکھا تھا کہ وہ اس کو فزیکلی اٹینڈ نہیں کریں گے, الیکٹرانکلی اٹینڈ کریں گے, اور ہمیشہ آ کے انہوں نے پچھلے کافی سالوں سے ایک جسے کہتے ہیں کہ اپنی روٹین بنائی ہوئی ہے کہ وہ اس معاملے میں پاکستان کو پہلے ہیڈ آن لیتے ہیں. تو ہمیں مثبت جواب اس جگہ پہ اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے اور ہر فورم پہ اٹھانی چاہیے. دوسری دیکھیں, انویسٹمنٹ لانے کے لیے یا معاشی حالات ٹھیک ہونے کے لیے دو چیزوں کا ہونا بڑا ضروری ہے. ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی آنا اور دوسرا آپ کی سیکیورٹی سچویشن بہتر ہونا. سو جب ایسے سمٹس پاکستان میں ہوں گے اور سارے انگیج ہوں گے, وہاں پہ گورنمنٹ جائے گی, ملے گی, تو ایک بہت اچھا میسج جاتا ہے. اور اس کو کس طریقے سے آپ نے اپنے لیے مفید بنانا ہے اس میں ایک ہوم ورک کی ضرورت ہوتی ہے, جو کہ میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ سب نے بہت اچھا کیا ہوگا. اور جب اپنے کاؤنٹر پارٹ سے ملیں گے, بزنس ٹو بزنس انگیجمنٹ کریں گے, یا اس کے علاوہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جب انگیجمنٹ ہوتی ہے, دیٹ از فار پالیسی فریمنگ. ایسی پالیسی فریمنگ جو کہ اکنامکلی ساری ان کنٹریز کے لیے جو کہ اس میں خاص طور پہ نیبرز ہوتی ہیں ان کا فائدہ ہونا چاہیے. اور انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کھولنے میں پاکستان کو تو ویسے مسئلہ نہیں ہے. یہ مسئلہ جو ہے وہ ہمیشہ سے انڈیا ہی گھسا کے بیٹھا ہوا ہے کہ وہ یونیلیٹرلی کبھی اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے, کبھی اس کو ریجیکٹ وہ کرتا ہے. اکانومک جو ریوائول ہے پاکستان میں وہ نہیں دیکھنا چاہتا. ویل تھینک یو سو مچ کامران صاحب, ہمارے ساتھ موجود تھے آپ. کافی ڈیٹیل انالیسز اور کافی آج ایک ہم کہہ سکتے مثبت بات کرنے کا موقع ملا ہے. اختیار بیگ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آج آپ تشریف لائے. ہمایوں صاحب آپ نے بھی جوائن کیا آج, بہت بہت شکریہ. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی اباؤٹ SCO سمٹ, اور جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. پاکستان میں یہ ایونٹ جاری ہے اور یہاں پر ایسے ایونٹس کا ہونا ایک بلیسنگ ہوتا ہے, جس سے پاکستان کو میزبانی کرنے کا بھی موقع ملتا ہے اور پوری دنیا میں ایک امن پسند ملک ہونے کا میسج جاتا ہے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.